اللہ آپ کو خیر سے لے جائے. آپ کے صاحبزادگان بیٹھے ہیں کٹھی جا رہے ہیں سبحان اللہ. ہمارے محترم علی عباس بھٹی صاحب اور ان کے ساتھ مبشر بھٹی صاحب, مبشر بھٹی صاحب سے تو میری مدینہ منورہ میں ملاقات ہوئی. سامعین گرامی, اور ہمارے یہ جٹ برادران وکاس جٹ, اویس جٹ, ابرار جٹ, حسیب علی صاحب, دانش علی اور علی شہباز بھائی, سب ٹیم کو میں ویلکم پیش کرتا ہوں. محمود صاحب اپنے قافلے کے ساتھ آئے کیونکہ گندم کی کٹائی کا موسم ہے. اگر یہ موسم تھوڑا سا چینج ہوتا تو نہ جانے عوام کہاں تک ہوتی, لیکن آپ احباب نے جس ذوق کا مظاہرہ فرمایا ہے, جنا تک بھی ہوئے لیکن ہوئے جنا. میرے بھائی عمر رانجا صاحب مسلسل رابطے میں رہے, ابو بکر رانجا صاحب, عثمان بھائی, وکی بھائی, ان کے دوست ہیں عدنان صاحب, ساڈے بزرگوار جناب حاجی محمد افضل رانجا صاحب. میں سب ملیاں دا شکریہ ادا کراں گا. چند مصرے کلام دے پیش کرنے نے, نقیب دا کام ہے پروگرام نو مینج کرنا, اور میری ویسے بھی ایک عادت ہے الحمدللہ, میں اس نو یا عادت نو عبادت سمجھنا, اور اللہ دا شکر ہے آسی صاحب دے نال بڑا ایک پیار اور لگن ہے. مینو نبی پاک دے چچا جان دی گل یاد آ گئی. تسی سبحان اللہ بولو گے, چلو تواڈے واسطے بھی انعام ہے. اللہ سنے جڑا ہاتھ بلند کر کے سبحان اللہ بولے, کسی کمینے دا محتاج نہ کرے. ترا گج بج کے سبحان اللہ دی آواز, بس ایتھے کے رکھا جائے گل نو, توجہ رکھنا ذرا. حضرت عباس نبی پاک دے چچا جان, انہاں کول کسی نے سوال کیتا, تسی وڈے ہو کہ حضور وڈے؟ میں منظر ویکھ کے نہ, اللہ دی قسم میری جڑی دل دی گل ہے, علی قطر سے زندگی منافقت کی موت ہے. میں گل پکی کر رہا ہوں تہاڈے نال, دل دی گل. کچھ لوگ ویسے ہی سڑ ول جاندے نے, یار اے کی ہو گیا, او کی ہو, نہ نہ, کیونکہ میں ممبر رسول پہ کھڑا ہوں. اسٹیج کی دنیا اور ہوتی ہے, ممبر کی دنیا اور ہوتی ہے. اسٹیج پہ گلوکار پیدا ہوتے ہیں, ممبر پہ محمد والے محمد کے تابع دار پیدا ہوتے ہیں. حضرت عباس کو سوال کیتا گیا, تسی وڈے ہو یا حضور وڈے؟ وہ چچا جان ہے حضور کے, ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. پتہ کی فرما دینا, فرمایا دنیا میں پہلے میں ہی آیا ہوں لیکن وڈے حضور ہی نہیں. تو میں یقیناً نقابت کی دنیا میں ممبروں پر میری تھوڑی سی عمر زیادہ ہے آسی صاحب سے, لیکن اس کے باوجود میں نے پاکستان بھر میں بلکہ یورپ یو کے تک بھی اب سفر کیا ہے. آسی صاحب کے ساتھ لوگوں کی جو محبت ہے, جو پیار ہے, وہ قابل دید ہے. یہ تو آج کی رات آپ نے منظر دیکھا ہے, یہ لاہور والوں سے پوچھ لیں, یہ جھگیاں محمد بخش والے, یہ چدرائے والے, یہ فیصل آباد والے, یہ سیالکوٹ والے, جو قافلوں کی صورت میں آئے ہیں, سوشل میڈیا بھرا پڑا ہے. میں تو بلکہ آصف صاحب نے کہنا نا کہ انہیں کلے تو مل گئے نے, کوئی دکان ہی بنوا دیو, پاؤں بٹ صاحب کو بنوا دیو. لیکن کمال ہے, ہاں جی, بٹ صاحب کی پرسوں محفل دا منظر ویکھیا, وہ بھی بڑا خوبصورت تھا. بڑی محبت سے 4 مئی کو میرے بھائی نے انعقاد کیا, آج عدنان آصف صاحب نے کیا. میں یقین کرو تیری سادگی نے لوٹا میرے دل کا یہ جہان. میں سب سے پہلے آیا ہوں, لیکن جس نے جس اپنی مرضی سے پڑھا, ہم نے کسی کو جزاک اللہ نہیں کہا, اس لیے کہ میرے پتر نے, آسی صاحب دے بیٹے نے محفل سجائی ہے, تے ساڈا اپنا بھائی ہے, اور 2 شہزادے آسی صاحب دے, اللہ پاک ہے, پچھلے سال تے دونوں نے پڑھانا لیے, پہلے انہوں نے پڑھائیے, پھر میں پڑھاں گا 5-7 منٹ, ٹھیک ہے جی؟ کیونکہ آؤ بیٹھے, ساڑھے آسی صاحب دے دونوں شہزادے مل کے نبی پاک دی بارگاہ چ پیش حاضری پیش کریں گے. بسم اللہ, آؤ بیٹھے, ایک نعرہ بلند کرو یار, ماں پر پوت پتا پر گھوڑا, بہت ہے نہیں تو تھوڑا تھوڑا. وہ کسی نے کیا خوب کہا تھا کہ ان کی شان میں اپنے باپ سے بڑھ کر میں نے بولا ہے, جو مجھ سے رہ جائے گا میرا بیٹا بولے گا. تواڈے کولوں سبحان اللہ لینا میں کیویں لے سکدا, کڈا سونا تم شیر دیتا ہے, الڑ بلڑ باوے دا تے بابا کنک لے آوے گا, آکھو سبحان اللہ. تانوں میں کی سناواں, ہاتھ چک کے ذرا سبحان اللہ دی آواز دے, جنہیں لائی گلی انہیں ٹر چلی, واہ میری قوم, آئی لو یو تہاڈے نال, مہربانی. میں کہہ رہا کہ ان کی شان میں اپنے باپ سے بڑھ کر میں نے بولا ہے. آسی صاحب کے والد گرامی بھی ایک پائے کے عالم دین تھے, اللہ ان کے درجات پہ بلندی عطا فرمائے. یہ کہہ کے ان کی شان میں اپنے باپ سے بڑھ کر میں نے بولا, آسی صاحب کہہ رہے ہیں ان کی شان میں اپنے باپ سے بڑھ کر میں نے بولا ہے, جو مجھ سے رہ جائے گا میرا بیٹا بولے گا. تو یہ نسل در نسل ایسا سلسلہ چل رہا ہے. متی رسول سے ملتمس کی اپنی حاضری پیش کریں جی بیٹے.
sallallahu alayka ya rasulallah wa sallam alayka ya habiballah ae khatme rusul makki madani ختمِ رسول مکی مدنی کونین میں تم سا کوئی نہیں کوئی نہیں اے ختمِ رسول اے ختمِ رسول کونین میں تم سا کوئی نہیں کونین میں تم سا کوئی نہیں اے نور مجسم تیرے سوا اے نور مجسم تیرے سوا محبوب خدا کا کوئی کوئی نہیں اے ختمِ رسول او صاف تو سپنے پائے ہیں او صاف تو سپنے پائے ہیں پر حسن سراپا کوئی نہیں پر حسن سراپا کوئی نہیں آدم سے جنابِ عیسیٰ تک آدم سے جنابِ عیسیٰ تک معراج کا دولہ کوئی نہیں کوئی نہیں اے ختمِ رسول صدق اللہ العظیم ماشاءاللہ اب ہمارے مرسلین تشریف لاتے ہیں غلام مرسلین تشریف لاتے ہیں یہ چھوٹا شہزادہ ہے میں دعا کرتا ہوں سیدہ پاک کی جوڑی کے صدقے اللہ پاک میرے ویراسی صاحب کی جوڑی کو سلامت رکھے یہ ہے دین کی خدمت کا حسن بچوں کو بیٹھنا بھی آتا ہے یہ ماں باپ کی گود مکمل یونیورسٹی ہوتی ہے مکمل انسٹیٹیوٹ ہوتا ہے اور پہلا مرشد ہی والدین ہوتے ہیں دیکھیں یہ تربیت ہے بچوں کی کتنی خاموشی سے محبت سے جی بیٹھے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ اپنی رحمت اپنی رحمت کے سمجھ میں اتر جانے دے اپنی رحمت اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے بیٹھی کانا بیٹھی کانا ہوں ازل سے مجھے گھر جانے دے اپنی رحمت اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے سوئے بتہا لیے جاتی ہے ہوا جاتی ہے ہوائے بطہا سوئے بطہا ہوائے بطہا یہ دو بیٹے ہیں بتیجہ بھی بیٹا ہی ہوتا ہے باز قدمندہ سے میرا پرائے دے شریک ہے میرا ہے اولاد میری شریک ہے
लेकिन जो बच्चों से जितना प्यार है उतना भतीजे से भी प्यार है। तलहा बेटे आते हैं, यासी साहब के बड़े भाई के बेटे हैं, बेटे ही इनके भी। तो बेटा अपनी हाजिरी पेश करें। सल्ले आला नबीना, सल्ले आला मुहम्मदिन, साया नजरे करम दी कर सोने अवे, साया नजरे करम दी कर सोने अवे, सोने अरज मेरी, सोने अरज मेरी, साया नजरे करम दी। रख सोने अवे, सोने अर्ज मेरी, सोने अर्ज मेरी, साया नजरे करम दी। लाल मवादी चोली च पा दे, लाल मवादी चोली च पा दे, साइयां नजरे करम दी रख सोने। दुआ करता हूँ ये, क्योंकि इस साल गंदम की वजह से जिम्मेदार हमारे बहुत परेशान हैं, अल्लाह पाक इनकी परेशानी को दूर फरमाए, पाकिस्तान के हालात काफ़ी हद तक बेहतर हो जाए, बस दुआ फरमाए। माशाल्लाह महफिल में अब एक कैफियत है, कोई अफरा तफरी नहीं है, इसको रूहानियत कहते हैं। रात का वक्त वही है, यासमान पर तारे होते हैं या महफिल में अल्लाह के प्यारे होते हैं। सुभान, हर बंदा इस वक्त कुछ ना कुछ लूटने के लिए निकलता है, आप भी कुछ लेने के लिए बैठे हैं। मैं इंतहाई सादा इंसान को सलामे अकीदत पेश करता हूँ, जिनकी उठना बैठना आसी साहब की सरपरस्ती में है, जैसे अपने बच्चों की सरपरस्ती कर रहे हैं, इनकी सरपरस्ती भी ये कर रहे हैं। मत सोचना कि दो चार दस हज़ार के लिए हमने ये बच्चे खड़े कर दिए, सवेरे गल्लां पे करो जी। आसी साहब अपने बच्चों ने भी लाती लाई रखी, ऐसी गल कोई नहीं, ये लोगों को बताना है, क्योंकि ये दीने मतीन की खिदमत है। दुआ करो हमारा बच्चा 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 हुजूर का सना खान बन जाए। अल्लाह पाक आप दोस्तों को सलामत रखे जी, आबाद रहें। पाँच सात आठ मिनट की नौकरी पेश करनी है, फिर आसी साहब को बैठ के सुनना है। बाज़कत महाफिल में ऐसा होता है कि लगा के मैं निकल जाता हूँ, लेकिन आज मैं नहीं जाऊँगा, क्योंकि ये मेरी जाती अपना प्रोग्राम है, ये बच्चे हैं, शहजादे हैं मेरे, जिन्होंने इसका इनकाद किया है। यकीन करें महफिल ऐसे नहीं लग रहा जैसे आज ताहिराबाद में और रख चरागाह शरीफ में हो रही है, ऐसे लग रहा जैसे गुंबद खदरा के साए में हो रही है। अच्छा, जिसका ये अकीदा है कि अल्लाह मुझे एक दिन मक्के बुलाएगा और जहरा का बाबा मुझे मदीने भी बुलाएगा, जरा दोनों हाथ बुलंद करके इंजदा सुभान अल्लाह बोलो। मैं नौकरी दे जाने, सुभान अल्लाह।
پھر بولو یار سبحان اللہ، پھر بولو یار سبحان اللہ. میں اگر ان دوستوں کا تعارف پیش کروں گا، علامہ علوی صاحب سلامت رہیں، آپ ہمارے جنوی صاحب بیٹھے ہیں علماء کرام، شکریہ ادا کرتا ہوں. میرے بھائی عمر رانجا صاحب کی والدہ محترمہ، میں ابھی زیارت کر کے آیا ہوں، حلیل ہیں، دعا فرمائے بیمار کربلا کا صدقہ، اللہ پاک ان کو صحت کاملہ عطا فرمائے. اور یقیناً لو جی چند مشرے اس ہستی کو سلام عقیدت پیش کروں. آج عدنان نو آج اے راضی ہے کہ میرے آج جتھوں جتھوں میں یارہ نو بلایا ہے وہ یار چل کے آئے نہیں، اگر اے دے یار چل کے آ جان گے تو نبی پاک دے یارہ دی گل نہ کر لئیے. میں جدوں دا بیٹھا کسے ایک صحابی دا اتنا ذکر نہیں ہویا، مولا علی مشکل کشاد آیا میں بھی کرن لگا، لیکن میرا دل کرتا میں اس ہستی نو سلام پیش کراں. اج کل ایک بدبخت حضرت عثمان غنی نو پونکیا ہے، اور تانو پتہ ہے یہ گل یاد رکھے جی، یہ گل یاد رکھے جی، میں چند مصرے اس ہستی نو پیش کرن لگا جیہدا نام سیدنا صدیق اکبر ہے.